اور اپنے گال کھلا کر نہ رکھو، یہ عام طور پر ترجمہ کر دیا جاتا ہے کہ غرور کی کیفیت جب ہوتی ہے تو انسان جو ہے وہ سادہ پیشانی سے لوگوں سے نہیں ملتا، سیدھا بات نہیں کرتا، بڑا سا گردن میں خم سہر، اصل میں کہتے ہیں اونٹ کو ایک بیماری ہوتی ہے جس سے اس کی گردن ٹیڑھی ہو جاتی ہے، یہ سہر ہے، اس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں کج روخی۔ ایک آدمی آپ سے بات کرنا چاہتا ہے، آپ اس سے فیس نہیں کر رہے، اس طرح یوں کر کے بات کر رہے، گویا کہ براہ راست اسے ایڈریس کرنا یا اپنے مقام سے آپ بڑا خوف سمجھتے ہیں، یہ تو نیچے ہے میرا مقام بہت ہو جائے گا۔ اسی طرح یہ جو کج کلاہی ہوتی ہے، کلاہ جو ہے وہ بھی ٹیڑھا ہو، وہ ٹوپی جو ہے وہ ٹیڑھی ہو سکتی ہے، تو یہ کج روخی اور کج کلاہی یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ولا تو شاکر ختم ہو جاتا ہے۔ جب کسی انسان کو خیر کی توفیق مل جاتی ہے، بھلائی کی توفیق مل جاتی ہے، جب وہ فطرت کے راستے پر چل رہا ہے اور نیکی کے راستے پر چل رہا ہے، تو سب سے بڑا خطرہ جو اسے لاحق ہو جاتا ہے، شیطان جو ہے اس کے لیے سب سے بڑا گڑھا جو کھودتا ہے جس میں جو وہ گرا سکتا ہے، اگر انسان جو ہے چوکس چوکس نہ ہو تو وہ یہ کہ ضرور زوم پیدا ہو جائے اپنی نیکی پر، اپنے تقوی پر، اپنی بھلائیوں پر، اپنی عبادت گزاری پر، اگر زوم پیدا ہو گیا اینڈ یو لک ڈاؤن اپون دی ادرس، دوسروں کو آپ نظر استحقار دیکھنے لگے، تو آپ کی ساری اچیومنٹ زیرو سے ضرب کھا کر زیرو ہو جائے، کون ود دی ونگ۔ اس لیے یہ بہت بڑی بات ہے، حدیث میں آیا ہے لن یدخل الجنہ من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من کبر، وہ مثقال ذرہ پھر آ گیا، یا جنت میں ہرگز داخل نہیں ہو سکے گا وہ شخص جس کے دل میں ذرے کے ہم وزن میں تکبر ہوگا۔ اور حدیث قدسی ہے الکبر ردائی، تکبر تو میری جان ہے، مجھ پر راست آتی ہے، اسے متکبر اللہ کے نام ہے، وہ اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر والمتكبر المتعال، بہت بلند ہونے والا اور بہت تکبر۔ بندے کے دل میں اگر تکبر آ گیا ان کی ساری دل سارا وزائن ہو جائے، بلا تو فائل خندق للناس، تواضع ہونی چاہیے۔ شیخ سعدی نے بڑے خوبصورت اس کے لیے مثال دی، درخت ہے آم کا درخت ہے، امرود کا درخت ہے، اناب کا ہے، سنترے کا ہے، جب اس میں پھل آتا ہے تو شاخ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح انسان کو اگر اللہ تعالیٰ خیر عطا کر دے، اچھے ثمرات اس کی سیرت میں، اس کے کردار میں، اس کی شخصیت میں، علم کے اعتبار سے، کردار کے اعتبار سے بھلائیاں آ جائیں، پھل آگے آئے، اس کے بجائے اگر تکبر ہو گیا، گردن اکڑ گئی، تو معلوم ہوا کہ بس سارا کیا ذرا جو ہے اسے بند کر۔ بلا تو سائن فقہ کے لنداز بلا کم شک الارض مرحا، اور زمین میں اترا کے ہوئے نہ چلو، اکڑ کر چلنا، اترا کر چلنا، مرح جو ہے وہ فراز سے آئے ہوئے، فراز کے خوشی سے آپے میں نہ سمانا، تو خوشی سے آپے سے باہر ہو گیا، یا وہ نہیں سامان آتا تو کوئی اور، تو یہ جو اس فرح سے آگے مرا ہے اس میں یہ ہے کہ انسان اترا کر اپنی بڑائی اپنی خوبی کا احساس کرتا ہے، بلا کم سے بھی کرتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ یہ مضامین جو ہیں قرآن مجید میں ان کی اہمیت کا اندازہ اس سے ہوگا، سورہ بنی اسرائیل کی چوتھی رکوع میں بھی آئے بلا کم سے بھی لڑنے مرا زمین میں اکتا ہے، یہ وہاں بھی اسی طریقے سے اور دوسرے مقامات پر سورہ الفرقان کے آخر رکوع میں بھی ہوا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، اللہ کے نیک بندے تو وہ ہے جو زمین پر چلتے ہیں تو آہستگی کے ساتھ چلتے ہیں، اور دور سے صرف مار کر نہیں چلتے، گردن اوپر نہیں چلتے، گردن اکڑا کر نہیں چلتے، گردن بھی اکڑی ہوئی ہو اور سر کے اوپر جو ہے صافا اس کا پورا بھی جو ہے بڑا اونچا کر لیا گیا، اس سے کیا ہوتا ہے، انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، کتنے ہی زور سے پاؤں مار کے چلو گے ہماری زمین کو پھاڑ نہیں سکتے، اور کتنے ہی گردن رکھا لو نہ ہی درہ چڑھا لو پہاڑوں کی بلندی تک تو نہیں پہنچ سکتے۔ یہ ذرا حقیقت کو بہت بہت